Allah ar-Rahman ar-Rahim. So he andohnak kalh jeko waqio pesh aayo ahe iho ka nahi gal sindh ji kon hai hamesha sindh je bhotaran sindh je vaderan sindh je nawaban sardaran sindh sa ye vesa ghatiyu kayu hin unan hamesha sindh je masu manun ke panji zati jagir sindh ke zati jagir ae qaum ke ghulam samjho ahe لیکن میڈیا سوشل میڈیا جو زمانو آہے ہانے انہیں جو کو بھی ظلم جبر لکی نہ تو سگے ان واقعے جی جتری مذمت کا جی ہوا گھٹا ہے ان واقعے تے جتر افسوس کا جی ہوا گھٹا ہے سندھ کھپائی ویا ہے سندھ سورن میں آہے سندھ جو زمینوں کھپائیوں پہیوں ونجن سندھ جا بیٹا کھپایا پیا ونجن سندھ کے ذاتی جاگیر سمجھی کرے باہران ابن ڈاڈن کے گھرائے شکار گاہوں بڑھائیوں پہیوں ونجن ان میں قصوروار اسا سب سندھ آئیوں اسا سجی سندھی قوم آئیوں جو اسا اتھی جاگوں نہ تھا اسا انہنی ظالمن جابرن آمرن جو ساتھ تھا دیوں اسا انہن کے مسترد کرنے جے بجائے انہن کے پارلیمنٹ جو رستو تھا دیکھا رہے ہوں الیکشنن میں اسا انہن کے رستو تھا دیکھا رہے ہوں سندھ دشمنن کے اسا پنجو سجن تھا سمجھاؤں جیس تائیں شہید ناظم جوکھی جی گالا ہے صفاقانہ جے کو آئے انہ جی شہادت تھی آئے ماں انہ درد کے احسن طریقے سا انہ کرے بھی سمجھی سگا تو جو ماں پان ایک شہید جو پٹ رہا ہے ماں جے گھر ماں بے دردی سا گولن میں پرون تھل جنازو مکھر انہوں وے جو کو ماں پان جے گھر ماں کھائیوں جمعیت علماء اسلام کے بروقت ہدایت کئی ہم جمعیت علماء اسلام جا عہدیدار کارکن اتے پہتا دھرنے میں موجود ہا ضلعی جماعت موجود ہی ضلعی جنرل سیکٹری موجود ہو شہید ناظم جے بھائرن سا انہیں ملاقات کئی نہ صرف ماں ہمدردی جو انہیں کے یقین دیا رہے ہو بلکہ جمعیت علماء اسلام انہیں کے آخری دمت آئیں ہر معاملے میں ساتھ دیا جو وعدیو آئیں وچن کہو آئے انشاءاللہ العزیز ماں پان بھی جلد انہیں جے تڑے تے پہنچندوس لیکن جمعیت علماء رات کا وٹھی انہیں سا گڑا ہے عہدیدار گڑن کارکون گڑن جے کو وارث فیصلو کندہ جمعیت علماء اسلام انہیں سا گڑ ہوں دی لیکن ماں انہ موقع تے صرف ہکڑی گال عرض کرنے چاہیاں تو سجی سندھ کے نظام جے تبدیلی جلائے سجی سندھ کے واگن جے واتن ماں سندھ کے آزاد کرائن جلائے سندھ جے حکمران جماعت جے کہیں نہ وقت بھٹے صاحب جی جماعت آئیں بے نظیر صاحب جی جماعت نہ آئیں وڈیرن بھوتارن خانن نوابن سردارن جی جماعت آئے ہر جے کو آئے وہ اڑے قسم جو وڈیرو انن وٹ ونی پناہ وٹے تو انہ پی پلس پارٹی ماں جان چھڑائنے جلائے سندھ جا عوام کے اتھنوں پوندو سندھ کے متبادل قوت ہیں قیادت فراہم کرنی پوندی سندھ کے سورن ماں کڑنوں پوندو سندھ جے انچ انچ جی مالکی کرنی پوندی ہکے کا مظلوم جی مالکی کرنی پوندی جے کنے سندھ یہ نہ کندی تا سبحانے اساں جی سندھ سلامت نہ رہن دی سبحانے اساں جی زمینوں محفوظ نہ رہن دیوں سبحانے اساں جی نیانین جو عزتوں محفوظ نہ رہن دیوں لہٰذا خدا جے واسطے سندھ سجاگ تھے سندھ بیدار تھے این سندھ پہنجن دوستن این سجنن کے بھی سنجانے تا پہنجن دشمنن کے بھی سنجانے سندھ سندھ جا نعرہ ہانا وارا اجرکن جا ماسک پہنے وارا سندھ جے خزانن کے تاندار انسان میڑے رہا ہن سندھ جو زمینوں ابن تادن جی ملکت سمجھی کھپائے رہا ہن سندھ جو وسیلن تے دھاڑا ہنی رہا ہن ایڈن منن کے اوے پہنجی پارٹن میں پناہ تھا جن جے کا مسکینن غریبن جا قاتل ہن ماں سمجھا تو تسوا جڑی سندھ کے فیصلو کونو پوندو اچھنو پوندو میدانت اچھنو پوندو انقلاب جلائے تیاری کرنی پندی جے کرے نا تا پانی شاید نکہ کامت چڑی ونی اے سبانے شاید اساں پانجی دھرتی جو دفاع بھی نہ کرے سگاؤں پانجی مارونن جو دفاع بھی نہ کرے سگاؤں سائی موجا تاں کے پانجو موقف دلن جے دھڑکن جے کی نوجوانن جی جو دلن جی دھڑکن آئے سندھ جے انہ پانجو موقف بدائیو ہو اوہو چوے تو تا پانجا مانوں جے کے غریب